اعلی حضرت بریلوی فرمایا غم تازہ کرنے کے لیے کربلا بیان کرنا حرام ہے. ادھروں تیر چلے آتے ادھروں تیر چلے آتے ادھروں تیر چلے. اعلی حضرت فرمایا غم تازہ کرنے کے لیے کربلا بیان کرنا حرام ہے. اور آل بیت کی مظلومیت بیان کرنا کہ وہ کر کچھ نہیں سکتے تھے, یہ اس طرح بیان کرنا آل بیت کی شان, یہ بھی حرام ہے. اے بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن کہ یوں کہا کرتے ہیں سنی,